اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آرٹ اینڈ کرافٹ کے سیکنڈ لیکچر پہ آج ہم کام کریں گے اور سیکنڈ لیکچر جو ہے فرسٹ لیکچر آپ یقیناً آپ ون سے مختلف شیپس بنا چکے ہوں گے اور اس میں ایکسپرٹ بھی ہو چکے ہوں گے تو آج ہمارا سیکنڈ لیکچر ہے آرٹ اینڈ کرافٹ کا اور کاؤنٹنگ کے ڈیجٹ نمبر ٹو ڈیجٹ نمبر ٹو ٹو سے بنانا آج ہم آپ کو شیپ سکھائیں گے اور دیکھیں کیا شیپ ہے وہ یہ آپ نے لکھا ٹو اب ہم اس سے دیکھیں کیا شیپ بنائیں گے جیسے آپ یہ ٹو لکھا ہوا ہے ٹو کے ساتھ ہی آپ نے ایک مختلف شیپ بنانی ہے ساتھ ساتھ اس کی یو لائن بنانی ہے ٹھیک ہے یہ اب دیکھیں یہاں پر اس کی بنائیں گے آنکھ یہاں پر ہم اس کی بنائیں گے چونچ یہ اس کے بنائیں گے وینگز اوکے اور تو یہ کیا بن گئی جی ڈک بن گئی اور ڈک کہاں ہوتی ہے آپ کو پتا ہے پانی میں تو پانی بھی اس کے لیے لازمی ہے جی اب ڈک یلو کلر کی بھی ہوتی ہے وائٹ بھی ہوتی ہے آپ چاہے اس کو یلو بنائیں چاہے وائٹ بنائیں لیکن اس کی جو بیک ہے وہ لازمی اورنج یا ریڈ کلر کی بنائیں ٹھیک ہے اور یہ اچھی سی ڈک بنانی ہے بار بار پریکٹس کرنی ہے اور اس ڈک کو پانی میں ضرور تیرانا ہے اور دیکھتے ہیں کہ آپ کی ڈک نہاتی ہے کہ نہیں نہاتی ٹھیک ہے ٹو سے آپ نے بنائی ڈک یہ ٹو ہے اور ٹو کی شیپ سے آپ نے ڈک بنائی تھینک یو اس کو بنائیں بار بار پریکٹس کریں اور انشاءاللہ باقی کاؤنٹنگ کے جتنے بھی ڈیجٹ ہیں نائن تک ان سے بھی ہم آپ کو مختلف شیپس وقتاً وقتاً بنانا سکھاتے رہیں گے شکریہ